बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आपको बताएंगे कि आपने जो है नया ऑप्शन जो यूट्यूब ने आपको दिया है वो आपने किस तरीके से इस्तेमाल करना है और आपको फ़ायदे क्या होंगे, उसके बेहतरीन तरीका है। गुड न्यूज़ है आपके लिए और आपको मुबारक हो इस चीज़ की कि आपको एक बहुत ही आसान जो है यूट्यूब एक ऑप्शन दे रहा है। आपने उसको इस्तेमाल भी करना है, आपको फ़ायदा भी बताएंगे आपको उसका क्या फ़ायदा होगा। हमें तो बहुत खुशी हुई है कि यूट्यूब ने ये जो है ऑप्शन दिया है, आपके लिए अपडेट दी है, लेकिन उसके आपको समझने की ज़रूरत है। आपने सेटिंग 20 तारीख से पहले लाजमी कर लेनी है, क्योंकि आपको जो है उसकी समझ भी आनी चाहिए कि भी हमें इसका क्या फ़ायदा होगा और हमें इसका नुकसान क्या होगा। लेकिन आपको फ़ायदे ही होंगे, नुकसान कोई नहीं होगा इंशाल्लाह। हम आपको बताएंगे आपने 20 तारीख से पहले सेटिंग लाजमी कर देनी है। वो जो आपको मैं प्रूफ के साथ आपको स्क्रीन पर भी आपको करके दिखाऊंगा। उससे पहले मैं आपको 3-4 बातें बताना चाहूँगा कि आपको उस पर जो है अमल दरामद भी करनी चाहिए, सोचना चाहिए कि हमने ये लाजमी करना है। यूट्यूब ने फॉर यू जो है ऑप्शन अब जो है YT स्टूडियो में दे दिया है। वो आपने कैसे सेटिंग करनी है वो भी आपको मैं बताता हूँ। उसका फ़ायदा ये है कि आप अब जो है यूट्यूब चैनल पर आप एक जो है कंटेंट ना रख सकें, नहीं रखते, आप 2 रखते हैं, आप 3 रखते हैं, आप रख सकते हैं, कोई मसला नहीं है। उसका फ़ायदा आपको क्या होगा, फॉर यू आपकी जो वीडियो है आप व्लॉग करते हैं, आपका जो है टेक का चैनल है, आपका जो है आप तो अपना इस्लामिक वीडियो बनाते हैं, आप तीनों कंटेंट जो है अपने एक ही चैनल पर अपलोड कर सकते हैं। उसका क्या तरीकाकार है, फॉर यू की आप जब सेटिंग हो जाएगी आप उसको ऑन कर लेंगे, आप उसका बेहतरीन तरीके से सेटअप कर लेंगे। उसके बाद यूट्यूब क्या करेगा कि एक बंदा आपकी व्लॉग की वीडियो देखता है, ठीक है जी, वो आपकी वीडियो एक दो व्लॉग देखता है, तो यूट्यूब जैसे ही दोबारा आपकी वीडियो ओपन करेगा यूट्यूब आपकी जो वीडियो है उसको व्लॉग की दिखा देगा। उसके बाद एक बंदा आपकी वीडियो टेक की देखता है, टेक के हवाले से आप बताते हैं, यूट्यूब उसको टेक की वीडियो दिखाएगा। अगर वो बंदा आपकी वीडियो जो है इस्लामिक देखता है तो यूट्यूब उसको इस्लामिक दिखाएगा। लेकिन दिखाएगा कैसे होगा आपको बताते हैं। अगर एक बंदा आपकी वीडियो शॉर्ट देखता है, लॉन्ग नहीं देखता, यूट्यूब जो है उसको शॉर्ट दिखाएगा। अगर बंदा लॉन्ग देखता है शॉर्ट नहीं देखता तो यूट्यूब उसको वीडियो जो है लॉन्ग दिखाएगा, शॉर्ट नहीं दिखाएगा। अगर एक बंदा आप लाइव स्ट्रीमिंग करते हैं तो वो यूट्यूब जो है उसको लाइव स्ट्रीमिंग दिखाएगा, आपकी जो है शॉर्ट वीडियो या लॉन्ग वीडियो नहीं दिखाएगा। लेकिन उसका जो फ़ायदा है आपके पास जो है कंटेंट ख़त्म ना होने वाली बात है कि आपने एक वीडियो इस्लामिक बना ली है, दूसरी वीडियो आपने टेक के हवाले से बना ली है, तीसरी वीडियो आपने व्लॉग के हवाले से बना ली है। उसका फ़ायदा ये होगा कि यूट्यूब आपका जो व्यूवर्स होगा, आपका जो सब्सक्राइबर होगा, या आपने नया आपका व्यूवर्स है वो अपना वीडियो व्लॉग की देखता है, यूट्यूब उसे व्लॉग की दिखाएगा। जैसे दोबारा आपके चैनल वो ओपन करेगा आपकी यूट्यूब उसको स्क्रीन पर जो है व्लॉग की वीडियो दिखाएगा। अगर आपकी वीडियो वो देखता है टेक की तो यूट्यूब उसको टेक की दिखाएगा। अगर वो आपकी वीडियो इस्लामिक देखता है तो यूट्यूब उसे इस्लामिक वीडियो दिखाएगा। बेहतरीन ही ऑप्शन है जो हम आपको बता रहे हैं, अपडेट है यूट्यूब की। लेकिन 20 तारीख से पहले आपने उसकी सेटिंग कर लेनी है, उसका आपको फ़ायदा भी हो और यूट्यूब पर आप काम दिल लगी से करते रहें। अगर आप कहाँ ट्रैवलिंग करते हैं या आप अपना किसी भी और हवाले से आपकी वीडियो है आप यूट्यूब पर वो अपलोड कर सकते हैं। आपने 2-3 कंटेंट जो है रख सकते हैं, उसका यूट्यूब ने आपको सोल्यूशन दे दिया है। यूट्यूब ने बहुत ही बेस्ट जो है ये अपडेट दी है आपके लिए, लेकिन आपने इसको इस्तेमाल लाजमी करना है आपने। तो बाकी जो मैं आपको कंप्यूटर की स्क्रीन पर जो है प्रूफ के साथ करके दिखाऊंगा आपने किस तरीके से उसको जो है सेटिंग को ऑन कर लेना है। आखिरी बात मैं करके आपको कंप्यूटर की स्क्रीन पर ले चलूँगा। तो हमारा कहने का मकसद ये था कि आपने उस सेटिंग को ऑन लाजमी कर लेना है, ठीक है जी, आपको बहुत सारा फ़ायदा होगा। बाकी जो ये 2 स्टेप वेरिफिकेशन है उसके हवाले से मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा इंशाल्लाह कल डेट में। वो आपको 100% ओरिजिनल बात बताएंगे, आपको घुमा फिरा कर बात नहीं बताएंगे आपने ये करना है वो करना है। आप काम अपना जारी रखें, कोई मसला नहीं है। ये तो तकरीबन 1 माह पहले से ये जो है चल रहा है, मसला चल रहा है, लेकिन मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में तरतीब के साथ वो बनाकर अपलोड करूँगा। आपने किस तरीके से उसको आपने सेटिंग करना है, क्या करना है, कोई परेशान होने की बात नहीं है। चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर, मैं आपको बताता हूँ कि आपने किस तरीके से
جو ہے یہ اپنا فار یو کی سیٹنگ کرنی ہے۔ جی تو ناظرین، ہم اپنے کمپیوٹر کی اسکرین پر آ گئے ہیں، تو ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ نے کس طریقے سے فار یو کی جو ہے سیٹنگ کس طریقے سے کرنی ہے۔ بہت ہی آسان طریقہ ہے، آپ نے ویڈیو لازمی اینڈ تک دیکھنی ہے۔ ہم سب سے پہلے کیا کریں گے، ہم جو ہے اپنا کسٹمائزیشن پر جائیں گے، اس پر کلک کریں گے۔ اس کے بعد جو ہے ہمارا جو آپشن ہے، ہم آپ کو نیا آپشن بتانا چاہ رہے تھے، فار یو۔ یہ آپ کے سامنے جو فار یو آپشن نظر آ رہا ہے آپ کو، یہ سامنے آپ کے، ٹھیک ہے جی، یہ فار یو آپشن ہے۔ ہم اس کو پہلے آف ہوگا، آن کر دیں گے ہم اس طریقے سے اس کو، ٹھیک ہے جی۔ میں نے اس کی پہلے سیٹنگ کی ہوئی تھی، میں نے آپ کو بتانا تھا۔ تو اس کے بعد ہم جائیں گے مور سیٹنگ پر۔ مور سیٹنگ پر جانے کے بعد یہاں پر جو پوائنٹ ہے سمجھنے والا، وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہاں پر آپ کو یہ 3 آپشن دیتے ہیں، ویڈیوز، لانگز ویڈیوز، شارٹس اور لائیو اسٹریم۔ آپ کا کچھ فار یو اس طریقے سے ویڈیو فار یو جو ہے آپشن ہے۔ کچھ لوگ ایسے ہیں کہ آپ کی جو ہے لانگ ویڈیو دیکھتے ہیں، وہ شارٹ نہیں دیکھتے، کچھ شارٹ دیکھتے ہیں لیکن لانگ نہیں دیکھتے، کچھ لوگ جو ہے آپ کی لائیو اسٹریم دیکھتے ہیں تو شارٹ نہیں دیکھتے یا لانگ ویڈیو نہیں دیکھتے۔ اس کی آپ کو بینیفٹ جو فائدہ ہوگا، آپ نے جو ہے اس کے لیے آپ نے ان تینوں آپشن کو جو ہے آن ہی رکھنا ہے۔ جس طریقے سے میں نے اب آف کر دیا ہے، لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ نے ایک جو ہے آپشن جو ہے یہاں پہ آپ نے سلیکٹ لازمی کرنا ہے، لیکن ہم نے جو ہے کیا کرنا ہے، اس پر ہم جو ہے ان تینوں آپشن کو آن کر دیں گے۔ 3 آپشن آن کرنے کے بعد جو ہے ہم نے مین پوائنٹ جو ہے میں آپ کو بتاؤں گا، وہ یہ ہے کہ آپ نے جو ہے یہ آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ جی آپ نے جو کانٹینٹ دکھانا چاہ رہے ہیں اپنے ویورز کو، وہ 1 سال سے پہلے جو آپ نے مطلب 1 سال 12 منتھ میں آپ نے اپلوڈ کیا ہے وہ دکھانا چاہ رہے ہیں، یہ چیز جو ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور تو آپ نے جو ہے آل پر کر دینا ہے، آل کانٹینٹ ریکمینڈڈ پر کر دینا ہے۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کے ویورز جتنے بھی نئے آئیں گے یا پرانے آئیں گے، آپ کی ویڈیو اگر آپ کا چینل 1 سال پہلے آپ جو ہے اپلوڈنگ کر رہے ہیں، یا آپ 2 سال سے پہلے جو بھی ویڈیو آپ کی پڑی ہوئی ہیں، وہ جو ہے آپ کو آپ کے ویورز کو دکھائی جائیں گی ٹوٹل۔ اگر آپ 12 منتھ پر کریں گے تو 1 سال پہلے جو آپ نے ویڈیو اپلوڈ کی ہوگی وہ آپ کے جو ہے اپنے ویورز کو دکھائی جائیں گی۔ تو ہم جو ہے اس کے آل پر کر دیں گے، آل کانٹینٹ پر کر دیں گے۔ اس کے بعد جو ہے ہم اس کو ڈن کر دیں گے۔ ڈن کرنے کے بعد میں آپ کو بتاؤں گا آپ نے نیکسٹ پروسیس جو ہے آپ نے فائنلی کیا کرنا ہے۔ یہاں پر ہم اس کو کر دیں گے پبلش۔ پبلش کرنے کے بعد میں آپ کو 2 باتیں بتا دیتا ہوں، آپ کو اس کا فار یو کا فائدہ ہوگا کیا ہوگا۔ یہ آپ کے جتنے بھی چینل ہیں، آپ کا ٹیک کیچ، آپ ایک ہی یوٹیوب پر چینل پر فرض کرو 3 کانٹینٹ آپ جو ہے آپ شیئر کرتے ہیں، آپ کا کوک کا چینل ہے، آپ کا اسلامک ہے، اور آپ کا کک کا ہے، یا کسی بھی قسم کے آپ ولاگ کا ہے، کسی بھی قسم کے 3 آپ جو ہے کر سکتے ہیں۔ مثالیں آپ کرتے ہیں بھی میں جو ہے 3 کانٹینٹ کے جو ویڈیو اپلوڈ کرتا رہوں گا اس پر، لیکن پہلے جو ہے آپ کے ویوز جو بھی آتا ہوگا آپ کے یوٹیوب چینل پر، وہ پریشان ہو جاتا ہے کہ میں اس کی کون سی ویڈیو دیکھوں۔ تو اس کے بعد نیکسٹ تقریباً کافی ویڈیو آ جاتی ہوں گی آپ کے تینوں کرنے کے، لیکن وہ آپ کے چینل کو چھوڑ کر واپس چلا جاتا تھا۔ لیکن اب جو فار یو کا آپ کو فائدہ ہوگا، آپ کا چینل جو ہے بندہ ویورز جو آپ کا ہوگا، یوٹیوب جس مائنڈ سے وہ آپ کا چینل پہلے ویڈیو دیکھ چکا ہوگا، جیسے ہی آپ کے چینل پر وہ وزٹ کرے گا، یوٹیوب آپ کو آپ کی ویڈیو جو ہے اس بندے کو وہی آپ اس کے سامنے دے دے گا بھی یہ ویڈیو ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو ایک تو فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کا بندہ اگر وہ لائیو اسٹریمنگ دیکھتا ہے تو یوٹیوب اس کو لائیو اسٹریمنگ دکھائے گا۔ دوسری بات، اگر وہ آپ کی لانگ ویڈیو دیکھتا ہے تو یوٹیوب اس کو لانگ ویڈیو دکھائے گا۔ تیسری بات، اگر وہ شارٹ ویڈیو آپ کے دیکھتا ہے تو یوٹیوب اس کو شارٹ ویڈیو دکھائے گا۔ جی یہ آپ کو بتانا تھا، یہ ہو گیا مکمل۔ اب ہم اسے کر دیں گے پبلش۔ پبلش کرنے کے بعد جو ہے یہ ہمارا سیٹ اپ ہو رہا ہے، یہ دیکھیں جی ہماری جو سیٹنگ ہو گئی چینج ہو گئی ہے۔ اب جو ہے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ کو یہ فار یو جو ہے کہاں پر شو ہوگا۔ ہم چلیں گے اپنے یوٹیوب میں۔ یوٹیوب میں جانے کے بعد جو ہے ہم آپ کو بتائیں گے آپ نے کس طریقے سے یہ دیکھنا ہے جی، ٹھیک ہے جی۔ اور اب جو ہے ہم آپ کو بتائیں گے یہاں پر جو ہے ہومز کا بٹن جو آ رہا ہے آپ کے سامنے، تو یہاں پر جو ہے ہومز کا بٹن یہاں پر دکھائی دے، یہاں پر فار یو جو ہے لکھا نظر آئے گا آپ کو، فار یو، ٹھیک ہے جی۔ فار یو کے میں نے آپ کو فائدے بھی بتا دیے ہیں، آپ کو اس کے کیا فائدے ہوں گے۔ بہترین سیٹنگ ہے، آپ نے 20 تاریخ سے پہلے لازمی کر لینی ہے۔
اس کے علاوہ جو ہے 20 تاریخ کے بعد جو ہے آپ کے یہ چینل پر شو ہونا بھی شروع ہو جائے گا. یہ 1 منتھ پہلے 2 منتھ پہلے یوٹیوب نے کہا جی فار یو آپشن جو ہے ہم نے نئی جو ہے اپنا یہ آپ کے لیے اپڈیٹس دی ہے, آپ کو فائدہ ہوگا. لیکن اب جو ہے انہوں نے 20 تاریخ کا جو ہے ان کو الاؤ کر دینا ہے, آپ کے چینل پر جو ہے یہ اوپن ہونا شروع ہو جائے گا. تو آپ نے لازمی سے جو ہے اپنا سیٹنگ کر لینی ہے. تو امید کرتے ہیں آپ کو ہماری ویڈیو پسند ہوئے گی. آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ آنے والی ویڈیو جو ہے آپ کو بآسانی سے مل سکیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. السلام علیکم.